حارث اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں انی آمرکم بخمسن، اے مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے رہا ہوں، اللہ امرنی بہن، اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا، میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، حالانکہ حضور کو اختیار تھا، خود بھی آپ کہہ سکتے تھے، مستند ہے ان کا فرمایا ہوا، آپ کا فرمایا ہوا مستند ہے، الصادق المصدوق ہیں، سچے ہیں، اور اللہ نے ان کی صداقت کی گواہی دی ہے، لیکن یہاں تاکید کے طور پر فرمایا کہ میں پانچ باتوں کا حکم دے رہا ہوں، اور اسے صرف میرا حکم نہ سمجھنا، یہ اللہ کا حکم ہے جو پہنچا رہا ہوں، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، رواہ الترمذی واحمد ابن حنبل رحمہم اللہ، مشکات شریف میں یہ روایت موجود ہے، پانچ باتیں، جماعت کی شکل میں رہو، جماعت کے امیر کا حکم مانو، اس کی اطاعت کرو، اور ہجرت کرو اور جہاد کرو،